تین آیات ہیں جن کا لوگوں نے عمل نہیں کیا، انکار کیا ہوا ہے. ایک آیت ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ویکن اکرمہم عند اللہ اعظمہم بیتا. اللہ نے فرمایا کہ میرے ہاں عزت والا وہ ہے جو تقوی والا ہے، لیکن لوگ اس کو عزت والا سمجھتے ہیں جس کی حویلی بڑی ہو، گھر بڑا ہو، پیسے والا ہو. قال والادب کلہ قد جہدہ الناس، اسی طرح ادب بھی لوگ بھول گئے. قال قلت استاذن الاخواتی اے تامنوی ہجری مئی بھی بیت روایت کار نام. انہوں نے کہا میری بہنیں ہیں، وہ یتیم ہیں، میرے گھر میں رہتی ہیں، تو میں ان سے بھی اجازت لے کے اندر جاؤں؟ انہوں نے ہاں بالکل اجازت لو. فردت علیہ رخصی و باب کا تحب ان تواہا اریانت، میں نے کہا کہ میری بہنیں ہیں، اور میں کیا تم یہ اس بات کو اچھا سمجھتے ہو کہ تم جاؤ اور تمہاری بہن ننگی بیٹھی ہو؟ قلت لا، میں نے کہا اسی لیے حکم ہے کہ اجازت لو کہ عورت، میں اس بات کو بڑا برا سمجھتا ہوں کہ کسی عورت کی نعوذ باللہ شرمگاہ پہ میری نظر پڑے. اگر ماں کو بھی لے جاؤ تو پہلے اذن لو. وقال قلت لیستاذن الرجل علی امرأته، انہوں نے کہا اچھا اگر گھر میں صرف بیوی ہے تو پھر بھی میں اجازت لوں؟ قال لا وهذا محمول علی عدم الوجوب، اپنے میں واجب تو نہیں ہے لیکن بہتر ہے کہ اس کے لیے بھی اجازت دو. ان ابن اخی زینب امرأت عبداللہ بن مسعود زینب رضی اللہ عنہ قالت کان عبداللہ اذا جاء من حاجۃ فانطلب بابت النح نحا بابا ذکرات یحجم منا رام ذکر وسنا حسین. وہ فرماتی تھیں کہ جب حضرت عبداللہ بن مسعود آتے ہیں گھر میں، گھر کے باہر سے آپ کھانسی کرتے ہیں، ایسے حالات پیدا کرتے ہیں کہ ہمیں پتہ لگ جائے کہ آپ آ رہے ہیں، پھر اندر آتے ہیں، ورنہ ایسے نہیں آتے. واللہ